facilitatory speech by Dr. Muhammad Fazil Razvi Kavalkatte. Welcome you, sir. Tajul Ulama, Ormagalil, Mangata Pandita Kiridam, Onnam Aandu Nirchayude, CD Sadasil Labhyamanu. بسم الله الرحمن الرحيم لك الحمد يا الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكونوا مع الصادقين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا عزیزان ملت ایک لمبی گفتگو آپ سننا نہیں چاہتے ہیں ہم سب مقرر خصوصی چلی کوٹ استاد کے ایک مؤثر خطاب کے آپ منتظر ہیں میں آپ کے وقت کو ضائع کرنا نہیں چاہتا الحمدللہ شیخنا سلطان العلماء اے پی ابوبکر استاد مد ظلہ العالی آج پورے ہندوستان کو ان کی ضرورت ہے انہوں نے آپ کے عقائد کو مضبوط کرنے کے لیے بڑی مدلل گفتگو فرمائی ہے اللہ ہمیں اور آپ کو اپنے حبیب کی سچی محبت اور سچا عشق عطا فرمائے تاج العلماء سید عبد الرحمن البخاری رحمت اللہ تعالی علیہ جب تک ہمارے ساتھ رہے ہم نے بعض دفعہ ان کی نماز دیکھی ان کا کھانا اور پینے کا انداز دیکھا ان کو بات کرنے کا انداز دیکھا جہاں بھی دیکھا تاج العلماء ایک سے بالکل الگ دیکھا ہے اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جب تک رہے ہماری روشنی اور ہمارا ایک ہمسر ایک ہمارے ایک رہبر بن کے رہے اس لیے ہم فخر کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ تاج العلماء الحمدللہ اللہ کے ایک برگزیدہ متقی پرہیزگار بندے ہیں ہم ایمان سے کہتے ہیں تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے ہم اہل سنت الحمدللہ حق پر ہیں اس لیے کہ ہم علماء سے صالحین سے محبت فرماتے ہیں تاج العلماء کے اہل ان کے خاندان والے الحمدللہ سیدنا تاکور تھنگل اللہ عمر میں علم میں برکت عطا فرمائے ہمارے ضلعے کے 150 سے زیادہ مسجدوں کے قاضی ہیں یعنی کئی ہزار لوگوں نے سر جھکا کر ان کو اپنا سردار اور اپنا قائد اور اپنے جماعت کا مفتی اور قاضی تسلیم کر لیا ہے اس لیے عزیزو اولیاء اکرام الحمدللہ یہ اللہ کی رحمت ہیں ان کے نقش قدم پر چلنے ہی میں ہمارے ایمان کی حفاظت ہے قرآن فرماتا ہے اے مسلمانوں ایمان پر استقامت چاہتے ہو اگر یہ خواہش ہے کہ مرنے کے وقت ایمان پر خاتمہ ہو سب کا ہے نا تو کیا کہنا اکونو مع الصادقین سچوں کے ساتھ رہیں گے تو انشاءاللہ ہمارا ایمان محفوظ رہے گا اللہ تبارک و تعالی ہمیں سیدنا تاج العلماء کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ ایویدی لے مکھے پرباشنہ ترے ویڈی بہمانہ پٹا ڈاکٹر حسین سکافی چولی کوڑنے آدھر پوروں شنیچ گلو بہمانہ پٹا علی بافکی تنگلوڑا پھارتنا دعا انڈاؤں ادنی شیشمے اللہ پوان بڑھو
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة